اسن جانور ہت کھت بدتر رب العالمین تو منت احسان یور سوزن حضرت میر سید علی حمدانی رحمت اللہ علیہ اسے اس کال غیر مسلم صبح بنے مسلمان بنے نز یتھ ربن منت ربن کور اس پڑے احسان اس کا تو اس پیز اخ نعمت اس کریم قادر وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اس کا تو پیز اخ نعمت اس کریم قادر یہ دعو حنفی عالم آت کنوشت اکشی دسمز مولانا عبدالحسن علی ندوی رحمت اللہ علیہ سو گزرا کنوشت نم نم دسمز عالمی اسلامک تھک بایوک عالم حنفی مسلک تم پر اکتر اکتوبر میاد توفے کشمیر ناوی کتاب اندر چھو سو تقریر درج دی تو چھو چتس پاوان پریو سو کتاب تم سن تم ساری تقریر چھو تات کتاب اندر درج ہم تم تمن دون کشیر اندر نور عالم اسلام تھگ پایوک عالم ام سن کتاب چھو مدینہ یونیورسٹی اندر بلکہ مصر چھو یونیورسٹی اندر تے سلبسس اندر داخل اکتر اکتوبر اوس جمعہ کنوہ شیت اکشیت ام کور سری نگر چہ جامع مسجد مز تقریر کتاب چھ مے نش تہ موجود واریہ نش آس تحفے کشمیر چھ تت ناو ا تقریرس مز ونن جامع مسجد مز کشیر ہندن مسلمانن دوپ لگا کشرو مسلمانو یور آو حضرت میر سید علی رحمت اللہ علیہ سنا چھن یور گلمرگ وچھنے آمت سو چھن یور پہلگام وچھنے آمت سو چھن یور ویری ناگ وچھنے آمت کیاز دپان کھتلان یمہ جائے ہند سو اوس سو جائے چھ کشیر ہند کھوتہ زیادہ خوبصورت سو آو تمہ وزی اور یل نہ نہ ٹرین نہ اس گاڑی ہوائی جہاز چھن کتھے کھتلان ایران پٹھ آو یور کیا کرنے آو سو تمس آئے تت قیامت بروہ کن بوزنہ کہ شاید قیامت آئے رب العالمین پریس قیامت دہ نئی دپم اے میر سید علی حمدانی دنیا اندر اس اخ ٹکر اخ یت ناو کشیر تت گیر الحنز پرستش کر تت اللہ تعالیٰ ورائے بین ہز بندگی کر چیز گوک نا تور تم کی تورت توحید فکر دپا امی جذبن اون سہ تت پہ یور یت تورنے سے توحید فکر ام پت کیا بنے اخ پت سہ مسلمان یتر مز تم مشہور دپان تم آ زاج یت ڈائے کھور یون اس نا یتان ہچن مز تو بی گردن مز نال بہت ونان ڈائے کھور چھ مشکل کی ات مز ہک مبال گست اگر سارے آسیا یتکن کافرن یتکن تمن گمرز غیر مسلم اگر تمن سہ کھول سہ یون سہ ہے ڈائے کھور کھت زیادہ سمت یہ مبالغہ یہ ہو سکتا ہے مگر آج چھ بیس سہ کران یور سپلائی اجمیر پہ باقی جائے پہ آج چھ نئے سر یور سہ انان ات مز ہک مبالغہ ست مگر مولانا عبدالحسن علی ندوی ام پتہ کشر مسلمان ام سات ونان جامع مسجد سری نگر اندر دپنک اگر کشیر اندر کن تہ جائے ذرس برابر آسو شرک گسان ہمارے لیے سبق دشرو مسلمانو اگر کن جائے ذرس برابر ربس ورائے آسو کن جائے کشیر مز گسان اللہ تعالیٰ اس ورائے بے کنس عبادت تم وز آسو میر سید علی حمدانی رحمت اللہ سندس روحس واتان عزا کیاز آپ کو معلوم نہیں اس نے کون سے پاپڑ جیلے ہیں تم کم مصیبت کرم برداشت ام پتہ بنو نک مسلمان لہذا اس نعمت اس کر قدر اس سے اللہ تعالیٰ ساروی کھت بڑ نعمت کری عطا سو اسک حیوان کھتہ بتر انسانی شکل